أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من آج سپتمبر 1979 کی 14 تاریخ ہے درس قرآن کریم کا آغاز یوں کہیے کہ آج ہم سورہ الروم کی آیت 28 سے کریں گے میں نے یہ تشریح اس لیے کی کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں ایک بنیادی نقطے کی تشریح کی گئی تھی اور وہ تھا اسی سورت کی آیت 30 کے حوالے سے جس میں کہا گیا ہے فطرت اللہ کی فطر الناس علیہ جو کچھ کہا گیا تھا اس کا ملخص یہ تھا کہ یہ تصورات و نظریات جو ہمارے ہاں رائج ہیں انسان کی فطرت ہیومن نیچر اور پھر اس سے آگے یہ کہ انسان کو اللہ نے اپنی فطرت پہ پیدا کیا اور اس سے اگلا قدم یہ کہ اسلام دین فطرت ہے اور پھر آگے یہ کہ اگر انسانی بچے کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے تو جیسا کچھ وہ بنے گا وہ اسلام کا مجسمہ ہوگا تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تمام تصورات انسانی ذہن کی تخلیق ہیں اور اسلام میں یہ دوسروں سے مستعار لیے گئے ہیں قرآن کی تعلیم کے بنیادی طور پر خلاف یہ بات پچھلے درس میں آ چکی تھی اور میرا خیال ہے کہ آپ نے جس جذب و انہماک سے اسے سنا تھا آپ کے ذہن میں مستحضر ہونا چاہیے اسے بات اسی سے آگے چلتی ہے آج اصل میں اس آیت تک پہنچنے کے لیے یہ تمہید ضروری تھی آج ہم اس تک آ جائیں گے اس آیت میں کہا یہ گیا ہے کہ فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ یہ سارا کچھ جو پہلے کہا گیا ہے اس کہنے کے بعد کہا کہ ذَلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ یہ ہے دین قیم یہ ہے نظام زندگی اب لفظ آیا ہے وہ قیم آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ عرب جو ہے بس ان کی خصوصیت کبرا یہ ہے کہ زبان کے تو وہ پوچھئے نہیں وہ شہنشاہ واقعہ ہوئے تھے قیم بات تو بڑی آسان ہے قامہ کے معنی کھڑے ہونا لیکن ان کی نگاہ دیکھیے کہاں جاتی تھی کھڑے ہونا انہوں نے کہا کہ وہی چیز کھڑی رہ سکتی ہے جس کا توازن برقرار ہو ذرا سا توازن بگڑے کوئی شے تو ایک طرف انسان نہیں کھڑا رہ سکتا اس لیے اس کے اندر یہ چیز انہوں نے رکھی کہ توازن صحیح جس چیز کا ہو اسے قیم یا قامہ کہا جا سکتا ہے متناسب متوازن معتدل صحیح پرپورشن کو لیے ہوئے اس طرح کی پرپورشن صحیح کہ وہ اس کو کھڑا کر دے توازن کو برقرار وہ رکھے اب یہیں سے وہ آگے بڑھے تو ان کے ہاں تو میں نے کہا نا زبان میں باب ہیں ان کے ہاں کے عزیزان ایمان کچھ تھوڑی بہت تو عربی ضرور پڑھی لیجئے کچھ مشکل نہیں ہے یہ سنسکرت نہیں ہے یہ گپت ودیا نہیں ہے یہ ان مولویوں نے جان کے یہ ہوا پیدا کر رکھا ہے کہ کوئی اس طرف آنے ہی نہ پائے اور ہمیں کوشچن نہ کر سکے کچھ مشکل نہیں یاد رکھیے یہاں سے ان کا وہ باب ہوتا ہے اب اس میں انہوں نے خدا کے لیے قیوم کا لفظ آ گیا اب اس باب کے اوپر آئے گا کہ وہ جو اپنی ذات میں کھڑا ہو قائم ہو اور کسی کا محتاج نہ ہو اور ہر شے اس کی وجہ سے قائم رہ سکے ایک لفظ میں دونوں چیزیں آ گئیں قیم کے معنی متوازن متناسب اپنے آپ میں قائم رہنے والا لیکن خدا کے سہارے کے ساتھ ذالک الدین القیم یہ ہے دین قیم اب قیم کے تو معنی آپ نے سمجھ لی
اور اسی کے لیے اقیم وجہ کا وہی لفظ جو مادہ ہے قامہ کا، یہ نہایت اعتدال کے ساتھ جم کے کھڑے ہو جاؤ، لغزش نہ ہو، لڑکھڑاہٹ نہ پیدا ہو کسی قسم کی بھی آپ کے اندر، اتنا توازن آپ کا برقرار ہونا چاہیے، قائم رہنا چاہیے، یہ دین قیم ہے. اقیم وجہ کا، اپنی تمام توجہات کو مرکوز رکھ کر اور کھڑے ہو جاؤ. اور توجہات کو مرکوز رکھنا تو کھڑے ہونے کے لیے ضروری ہے، ذرا سا دھیان آپ کا بڑے لڑکڑا جاتے ہیں آپ. ذالک الدین القیم، بات یہاں سے چلے گی، یہ ہے دین قیم. وہ کیا ہے دین جس کے متعلق یہاں کہا گیا ذالک؟ یہ ہے، وہ ہے جو پیچھے سے چلا آ رہا ہے. کیا چلا آ رہا تھا پیچھے سے؟ پچھلی آیات، آپ 8-10-15 آیات سے بات یہ چلی آ رہی تھی. کہا یہ جا رہا تھا ومن آیات ہی، یہ اس کی آیات میں سے یہ چیزیں ہیں، آیات نشانیاں، کسی حقیقت تک پہنچنے کے لیے جو علامات سمبل یا نشانیاں ہوتی ہیں انہیں کہا جاتا ہے. بند کر دیجیے، شکریہ، توازن بگڑ گیا. یہ نشانیاں ہیں، سمبل ہیں، سنگ میل ہیں، نشانات راہ ہیں کسی منزل تک پہنچنے کے لیے. کیا بات ہے لفظ آیات کی، وہ کیا ہے سنگ میل، کیا ہے نشانیاں، کس چیز تک پہنچنے کے لیے، الدین القیم تک پہنچنے کے لیے کیا نشانی ہے؟ تسخیر ارض و سما، تکویر شمس و قمر، اختلاف لیل و نہار، تصریف خزان و بہار، یہ سب کچھ یہ نشانیاں ہیں. ایک محکم قیم نظام تک پہنچنے کے لیے ان میں کیا چیز قدر مشترک ہے جو بتائی گئی؟ ایک ہی چیز ہے کہ یہ سب قوانین کے تابع زندگی بسر کر رہے ہیں. یہ ہیپ ہیزرلی یوں ہی نہیں وجود میں آ گئے، یا یوں ہی کارگاہ کائنات نہیں چل رہا، نہ تو بائی چانس وجود میں آیا ہے، اور نہ جسے ہیپ ہیزرلی کے معنی وہ ہمارے ہاں الالٹپ جسے کہا کرتے ہیں، نہ یہ یوں ہی چل رہا ہے ہنگامی طور پر کہ یوں ہی چل رہا ہے، کچھ نہیں. یہ ایک نظم کے تابع ہے، ایک قاعدے قانون کے تابع ہے. یہ کائنات میں جو تم اس قدر نظم و نسق دیکھ رہے ہو، یہ قانون کے اتباع کا نتیجہ ہے. تو پہلی چیز تو یہ بتائی گئی کہ کائنات کا نظام جسے ہم نے کہا ہے کہ ایک حقیقت تک پہنچنے کی نشانیاں ہیں، پہلی اس میں یہ چیز ہے کہ ہر شے قانون کے تابع زندگی بسر کر رہی. کسی میں مجال انکار نہیں، یارہ سرکشی نہیں، اور اسی سے یہ سارا سلسلہ کائنات اس حسن و خوبی کے ساتھ رواں دواں ہے. پہلی چیز تو اس نے کہا کہ یہ ہے. دوسری چیز اس نے کہی تھی 27 آیت، اولذی یبدا الخلق ثم یعیدہ، یہ کوئی جامد شے نہیں ہے کہ ایک دفعہ وجود میں آ گئی اور پھر وہ وہاں کی وہیں ٹکی ہوئی ہے، بالکل نہیں. کائنات میں ایولیوشن کا، ارتقاء کا سلسلہ جاری ہے. ابتدا میں کوئی شے بھی ہو، اس کا ابتدائی حیولہ جو ہوتا ہے وہ کرور شکل میں ہوتا ہے، ابتدائی فارم میں ہوتا ہے، پھر وہ یعیدہ، پھر وہ گردشیں دلاتا ہوا، اسے ارتقاء کی منازل سے گزارتا ہوا، حشو و زوائد کو الگ کرتا ہوا، الباری المصور ایک فارم میں لاتا ہوا، اس کو اس آخری شکل تک لے آتا ہے،
اس شکل تک لے آتا ہے ہم آخری کیوں کہیں؟ یہ تو آخری انسان کے لیے چھوڑنا چاہیے آخری شکل، جس شکل میں ہم اسے دیکھ رہے ہیں اس تک وہ یوں لایا ہے، المصور ہے۔ تو یہ دوسری چیز یہ بتائی اس دین قیم کی جو کائنات میں جاری اور ساری ہے، قانون کے تابع ارتقائی منازل طے کرتا ہوں۔ اگلی بات اس نے یہ کہی کہ لہو من فی السماوات والارض، قل لہو قانتون۔ یہ لہو بڑی چیز ہے، یہ جو کچھ کر رہے ہیں، جس طرح سے یہ چل رہے ہیں، یہ کسی اپنے مقصد کی تکمیل یا حصول کے لیے نہیں کر رہے، یہ خدا کے متعین فرمودہ پروگرام کی تکمیل کے لیے ایسا کر رہے ہیں۔ یہ ہے لہو، قانتون ہیں، اپنی توانائیاں بے جا صرف نہیں کرتے، سنبھال کے رکھتے ہیں، پریزرو رکھتے ہیں، جہاں کہا جاتا ہے وہاں صرف کرتے ہیں، جتنا صرف کرنے کو کہتے ہیں اتنی ہی صرف کرتے ہیں، باقی پھر سنبھال کے رکھ لیتے ہیں۔ تو یہ اس کے پروگرام کی تکمیل کے لیے یہ اپنی توانائی، یہ تیسری چیز آ گئی نظام کائنات کے اندر۔ ذہن میں رکھیے گا ذالک دین القیم، یہ ہے دین قیم۔ اب درمیان میں ایک آیت جو ہم نے چھوڑ دی تھی، میں اسے لیتا ہوں، 28 آیت، ضرب لکم مثلا من انفسکم هل لکم مما ملکت ایمانکم من شرکاء فیما رزقناکم فانتم فیہ سواء تخافونہم کخیفتکم انفسکم کذالک نفصل الآیات لقوم یعقلون۔ یہ ابتدائی دور کے تصورات کے، کائنات کے یہ جو عناصر ہیں، بجلی ہے، بادل ہیں، دریا ہیں، پہاڑ ہیں، سمندر ہیں، درخت ہیں، یہ دیوی دیوتا ہیں، بڑی بڑی قوتوں کے مالک ہیں، ان کے سامنے جھکنا چاہیے، انہیں معبود بنا لینا چاہیے، یعنی یہ کائنات کے جس کو تمہارے لیے سخر لکم مسخر کر رکھا ہے، اس کے متعلق یہ تصور کہ نہیں، ہم ان کے سامنے جھکنے کے لیے پیدا ہوئے، یہ ہمارے معبود پیدا ہوئے ہیں، بڑی بڑی طاقتیں ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ بنیادی طور پر یہ تصور غلط ہے، کہا کہ یہ خدا کی دی ہوئی طاقتیں ہیں۔ اس زمانے میں تو انہوں نے، ان لوگوں نے جہالت کی بنا پر ان چیزوں کے متعلق کہا، وہ اپنے دیوی دیوتاؤں کے متعلق یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ خود خدا ہیں، کہتے یہ تھے کہ خدا نے اپنے اقتدارات اور اختیارات کو انہیں سونپ رکھا ہے، انہیں تفویض کر رکھا ہے، ڈیلیگیٹ کر دیا ہے۔ اس لفظ کو یاد رکھیے، آئیں گے آج ہم، اور آج کے دور کا انسان جو بڑا خدا پرست کہلاتا ہے، اسلامی مملکت بنانے کے دعوے کر رہا ہے، اور اس کا منشور جو ہے، اس کا آئین جو ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہو کہ خدا نے جو پاور ہمیں ڈیلیگیٹ کر دی ہے، ہم ان کو ایکسرسائز کرتے ہیں، ڈیلیگیٹ کر دیے ان کو۔ یہ ڈیلیگیٹ کا لفظ انگریزی جاننے والے تو آپ میں تو جانتے ہی، کوئی پاور جو کوئی افسر کسی دوسرے کو ڈیلیگیٹ کر دیتا ہے، وہ اس وقت کے لیے اس کے پاس تو نہیں رہتی، ڈیلیگیٹڈ پاور، اپنے آپ کو تو ان پاور سے مقرر کر لیتا ہے نا، وہ دوسرے کو دے دیتا ہے۔ یعنی یہ فن ہاں ملاحظہ فرماؤ، یہ کیا چیز ہے یہ جو ڈیلیگیٹڈ پاور کا تصور آ گیا؟ وہ ڈیوائن رائٹس آف کنگ۔ عزیزہ نے من، یہ چیزیں بڑے گہرے تفکر کی محتاج ہوتی ہیں کہ یہ بات چلی کہاں سے تھی۔ وہ چرچ جو تھا وہاں کے انگلینڈ کا، انہوں نے اپنے بادشاہ کو جو بنایا اپنا، وہ تو یہ تھا نا، ان کا گٹھ جوڑ ہوتا تھا مذہبی پیشوائیت کا اور سیاست کا، ملوکیت کا، تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو کچھ کرتے ہیں، جو کچھ یہ احکام نافذ کرتے ہیں، کسی کو قتل کرتے ہیں، ڈوبتے ہیں، جو کچھ بھی یہ کرتے ہیں، یہ خود نہیں کر سکتے، یہ بیچارے خود کیا کر سکتے ہیں۔ ڈیوائن رائٹس، خدا نے اپنے اختیارات ان کو دے رکھے ہیں، یہ تو ان اختیارات کو صرف نافذ کرتے ہیں۔
آپ کے یہاں تصور آیا السلطان ذل اللہ علی الارض، کہ سلطان اس زمین پر خدا کا سایہ. زمانے کی گردشوں نے ان تصورات کو مٹایا، یورپ نے اس کے خلاف کروٹ لی، تو چونکہ ایکسٹریم جو چیز متشدد ہوتی ہے اس کا رد عمل بھی متشدد ہوتا ہے. انہوں نے کہا یہ خدا کے اختیارات ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم خدا کے وجود ہی کو نہیں مانتے. یعنی جو کمشنر کو نہیں مانتا وہ ڈپٹی کمشنر کو کیا مانے گا، وہ تو اس کا ڈیپوٹی ہوتا ہے نا. انہوں نے کہا کہ یہ ڈیوائن رائٹ یہ پھرتے ہو، اور ہم ڈیوائن ہی کو نہیں مانتے. یہ جو سیکولرزم ہے نا یورپ کی، یہ وہ ہے چیز، اس کے خلاف رد عمل ہے انسان. وہ جو السلطان و ذل اللہ والی بات تھی، انہوں نے کہا اس سے بھی کوئی شرم سی آتی ہے، وہ ملوکیت تھی. اب جو یہ نعرہ لگایا نا کہ اسلام میں ملوکیت نہیں ہے، ملوکیت اور اسلام دو متضاد باتیں ہیں، تو ان کو بھی کوئی شرم سی آئی کہ اب وہ ڈیوائن رائٹس والی بات تو نہیں. کیا کیا جائے؟ الفاظ بدلنے، اسماء ان سمیتموہا انتم وآباؤکم، کچھ الفاظ ہیں جو تم بدل لیتے ہو. انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا دا پاور ڈیلیگیٹڈ بائی گاڈ ٹو اس. جی یہ ڈیوائن رائٹس نہیں تو اور کیا ہے؟ وہ تو اس نے کہا تھا کہ خدا کا سایہ ہے، چلو پھر بھی خدا تو اوپر بٹھا رکھا تھا نا کہ ہے موجود، سایہ ہی ہے اس کا. انہوں نے تو کہا کہ وہ بیٹھا ہے بغیر طاقتوں کے، بغیر اختیارات کے. اختیارات تو سارے ہمیں لے دیے دیے ہیں اس نے. اور پھر یہ کہ ہم اسے دیتے ہی نہیں. تو یہ اس موجودہ دور معظم میں آپ کے ہاں وہی تصور چلا تھا، وہی مرحبی، وہی اندری بدل کے بھیس زمانے میں پھر سے آتے ہیں. اگرچہ پیر ہے آدم، جوان ہے لا تو منا. دیکھتے ہیں کبھی کسی کا ذہن اس طرف نہیں گیا تھا. میں عزیزہ نے مان مجھے کبھی میں درمیان میں لایا نہیں کرتا، بعض اوقات ناگزیر ہو جاتا ہے. طلوع اسلام اٹھا کے دیکھیے، پہلی دفعہ جب انہوں نے یہ آئین یہاں بنایا ہے اور اس کے اندر ان لوگوں نے اس کو داخل کیا، میں جانتا تھا یہ کون کرا رہے ہیں. اسلام اس کے بعد جو تھا، آگے بات آنی تھی کہ صاحب اسلام جو ہے یہ ان لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے جنہیں آپ حاکم بنا رہے ہیں، یہ تو ہم ہیں نا جو اسلام کو جانتے ہیں. یہ مغربی پیشوائیت، یعنی یہاں پہنچنا تھا انہوں نے کہ یہ خدائی اختیارات ہیں جو اس مملکت کو حاصل ہیں، اور مملکت اسلام کے لیے بنائی گئی ہے، اسلام کی اجارہ دار، اقامت دین کے مدعی ہم ہیں، اس لیے یہ ہمیں دیجئے. اپنے قوانین کو خدا کے قوانین بنا کر نافذ کرنا، وہیں بات چلی گئی. بڑی دور رس سازشیں ہوتی ہیں. یوں ہی انہوں نے پہلا ڈرافٹ جو کیا آئین کا، اور اس میں یہ چیز آئی، آپ اس دور کا پہلا طلوع اسلام یا دوسرا اٹھا کے دیکھ لیجئے، بھرپور مخالفت کی میں نے اس، اور ان سے کہا کہ یہ سارے مشرکانہ اور کافرانہ تصورات ہیں جو آپ کے یہاں آئے ہوئے ہیں. خدا اپنے کسی اختیار کو کسی کو ڈیلیگیٹ نہیں کرتا، اس لیے کہ حول ہے ہی ہو، خدا زندہ ہے، وہ قادر ہی نہیں قدیر ہے. اب ان کو عزیز آنے من کیا بات ہے اس زبان کی ساتھ. قادر تو ہوتا کسی ایک وقت میں کسی چیز پہ قدرت رکھنے والا، وہی لفظ ہے، اور وہ جب باب بدلتا ہے تو اس باب میں جو لفظ آئے گا اس کے معنی ہوتا ہے مستقل طور پر ہمیشہ یہ کچھ کرنے والا. اگر وہ اپنی قدرت یا اقتدار کو کسی وقت میں دوسرے کو تفویض کر دے تو وہ قدیر نہیں رہتا، پھر کم از کم اتنے وقت کے لیے تو نہیں رہتا نا. خدا کو تو یہ سارا کچھ کیا، غنیمت ہے کہ کچھ وہ کچھ اتنا سا کچھ شور مچایا کہ وہ آگے بات ڈیلیگیٹ والی جو تھی تو وہ ختم ہوئی، کوئی اور رنگ اس نے اختیار کیا. ڈیلیگیٹ یہ آیت ہے، کہا تم یہ تصور کر رہے ہو کہ ہم اپنی پاور کو دوسروں کو ڈیلیگیٹ کر دیتے ہیں یا اس میں شریک کر لیتے ہیں. کہا ہماری بات تو چھوڑو، ہم تم سے پوچھتے ہیں
تم اپنے کاروبار میں تمہارے ساتھ کچھ متحد ہوتے ہیں تمہارے کام کرنے والے، تم کبھی ایسا کرتے ہو کہ اس کاروبار کا وہ سرمایہ بھی آدھا ان کو دے دو، اپنے اختیارات بھی سارے آدھے ان کو دے دو، اور اس کے بعد ان کو کہو کہ ماتحتی ہماری کرے؟ وہ کبھی ماتحتی کریں گے تمہاری؟ وہ تمہارے برابر بیٹھے، برابر کے شیئر ہولڈر، نظم و نسق میں برابر کا حصہ۔ کہا اس برابری سے تو پھر تم غائب ہو گئے، اور پہلے تم نے تصور کر لیا کہ وہ برابر کے حصے دار ہیں۔ کہا سوچو تو صحیح کہ جب تم اپنے اس محدود سے کاروبار میں اس کو برداشت نہیں کرتے، ڈرتے ہو کہ وہ تمہارے برابر بیٹھ جائیں گے اور تمہاری پوری قوت نہیں رہے گی، تو کیا خیال ہے آپ کا، ہم میں تمہارے جتنی سمجھ بھی نہیں ہے کہ ہم اپنے اختیارات انہیں ڈیلیگیٹ کر کے، معاف رکھیے گا آگے پھر ازی اصل ہو کے بیٹھ جائیے، ہے نا گل سمجھے ہوں انہیں ترجمہ کیا؟ میری بیٹی پوچھ رہی ہے مجھ سے کہ بابا جان بتائیے یہ کیا ہوتا ہے۔ کہنے لگا تم یہ نہیں کرتے اپنی چھوٹی سی دنیا کے اندر، تو ہم اتنے بڑے کائنات کے اندر ہم یہ کریں گے کہ اپنی پاور ڈیلیگیٹ کریں گے؟ تو دین قیم تیسرا یہ ہوا کہ اس میں کسی شے کو خدائی اختیارات حاصل نہیں ہے۔ گنتے جائیے عناصر، دو سال سے کتنے سال سے جھگڑا ہے، نظام مصطفیٰ کیا ہے، نظام خداوندی کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ذالک الدین القیم، کیا بات ہے ذالک کے لفظ کی، یہ ہے دین قیم۔ اب ایک ایک فک لیے چلے آ رہے ہیں، یہ تیسری فک آئی، گویا اقتدار کا سرچشمہ خدا کی ذات، اور اس نے اپنے اقتدار کو کسی کو تفویض نہیں کیا، ڈیلیگیٹ نہیں کیا، اسی کے پاس، نو ڈیوائن رائٹس، کوئی پریسٹہڈ نہیں اس کے اندر، کوئی ذلہ لا لالر نہیں ہے، کسی کو تفویض نہیں کیے گئے ہمارے احکام۔ جس طرح سے یہ اس کائنات کا سلسلہ، ہر شے اس کے اوپر کار بند ہے، اس کے مطابق چل رہی ہے، تمہارے لیے بھی ہم نے اسی قسم کے قوانین بنائے ہیں، تمہیں ڈیلیگیٹ نہیں کر دی پاور کہ جس طرح سے تم جی چاہے ان کو ایکسرسائز کرو، وہ ہمارے ہی پاس ہے پاور۔ جو قوانین دیے ہیں کہ جس طرح سے نظام کائنات چل رہا ہے اسی طرح سے تم بھی چلو، یہ آگے میں بات کروں۔ اب اگلی بات ایک اور آئی کہ باہر کی جتنی بھی اشیاء کائنات گنائی گئی ہیں، میں نے بتایا تھا کہ فرق یہ ہے کہ ان میں اختیار اور ارادہ نہیں، چوائس نہیں، ٹو پاسبلٹیز نہیں کسی کے سامنے، دو امکانات یا دو راستے نہیں، ہر نو کے سامنے ایک ہی راستہ ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بکری دوراہے پہ کھڑی ہے اور اسے کہا گیا ہے کہ یہ راستہ گھاس کھانے کا ہے، جی چاہے یہ اختیار کر دو، یہ گوشت کھانے کا ہے، جی چاہے یہ اختیار کر دو، دو ہے ہی نہیں ان کے ساتھ۔ بکری تو بچاری میاں میاں ہوتی ہے، وہ شیر جو اتنی بڑی قوتوں کا مالک ہے اس کے سامنے گھاس نہیں ہوتی۔ مجبور ہوتا ہے اس کے قانون کی عطایت پہ، اختیار نہیں، ارادہ نہیں، چوائس نہیں، دو پاسبلٹیز نہیں۔ بس انسان کے معاملے میں آ کر اتنی سی چیز جو اس کو یہ دی کہ حیوان سے تم اونچے چلے گئے، ارتقاء کی اگلی منزل آ گئی، کہ تمہیں یہ چوائس دی گئی، دو راستے بتا دیے گئے، وَهَدَيْنَاهُمْ نَجْدَيْنِ، دو راستے ہم نے بتا دیے، ہمت کا کرے ملنا کپور، تمہارا جی چاہے یہ اختیار کرو، تمہارا جی چاہے وہ اختیار کرو، بس اتنی سی بات۔ یہاں آ کے کچھ یہ فرق پڑا، وہی کچھ چلا آ رہا ہے سلسلہ ارتقاء، ارتقاء کی منزل میں یہاں پہنچنے کے بعد ایک بالکل نئی چیز آئی، خلقاً جدید کہا ہے اس حصے کو، یہ جو پچھلا حصہ انسان کی تخلیق کا ہے نا، جس میں یہ اور حیوانی بچہ دونوں برابر ہوتے ہیں، انہی منزلوں میں سے گزرتے چلے آتے ہیں۔ عزیزہ نے من کیا عرض کروں میں، یہ چیز جو ہے میں نے کہا نا، نصاب کی باتیں ہیں، کلاس روم میں لینے کی ہیں، آپ حیران ہوں گے یہ تحقیق۔
اولی جرسومہ جو لائف کا ہے نا، پہلا سیل جس کے کہتے ہیں لائف کا، جو نظر بھی نہیں آتا، وہاں سے لے کر انسان کی حیات تک یہ لائف یا زندگی جن منازل سے گزری ہے وہ کروڑ در کروڑ ارب در ارب سال ہیں، حساب ہی نہیں ان کا کیا جا سکتا. اتنے دور و دراز راستوں سے گزر کے لائف اس شکل انسانی میں آئی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ رحم مادر کے اندر پہلا جب سوما جب آتا ہے، یہ جو 8-9 مہینے کا عرصہ ہوتا ہے، 9 مہینے کے عرصے میں یہ سارے کروڑوں وندنے ادا کر دیتا. اور یہ اس زمانے میں قرآن نے شہادت دی تھی جب ابھی اولی وہ جرسومے کو دیکھنے کے لیے مائکروسکوپ بھی وجود میں نہیں آئے گی. قرآن میں یہ جو منازل مختلف دی ہیں نا جنین کی، جنین کو تو دیکھ ہی نہیں سکتے تھے اس زمانے کے اندر کوئی. وہ بتایا ہے کہ یہ جو جاندار مخلوق جن جن راستوں سے جو جو بن کے گزری ہے وہ کچھ گنایا ہے قرآن نے، اور تحقیق بتا رہی ہے اب اس کی بایولوجی کی بلکہ گائنا کی، کہ وہ اولین جرسومے سے لے کر انسان کے بچے کی شکل تک زندگی جن جن راہوں سے گزری ہے وہ ان تمام راستوں کو پورا کرتی چلی آتی ہے اور شکلیں، لیکن یہاں پہنچنے کے بعد ایک فرق پڑتا ہے. حیوان کا بچہ اپنی جبلت پہ پیدا ہوتا ہے، چوائس نہیں اس کو دیا جاتا. یہ جو پیدا ہوتا ہے تو پیدا ہوتے ہی اس کی کیفیت یہ ہے، ایک عجیب مصیبت ہوتی ہے صاحب. یہ سنکھیا کی ڈلی بھی اسی طرح سے منہ میں ڈال دیتا ہے جیسے مصری کی ڈلی ڈالتے ہیں، آگ میں بھی ہاتھ اسی طرح ڈال دیتا ہے جیسے ماں کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے. وہ گیا، وہ بھاگا، وہ پکڑنا ہو نہ کہاں، وہ پانی میں ڈبکیاں کھا رہا ہے، اس نے آگ میں ہاتھ ڈال دیا، کوئلہ منہ میں ڈال دیا، ارے میرے ستیا ناز کر دیا. بکری کا بچہ کبھی ماں کو اس کی زحمت نہیں دیتا، مرغی کا چوزا کبھی یہ کچھ نہیں کرتا. چوائس. اور میں ضمناً ایک بات کہہ دوں، پھر اپنی بیٹیوں سے بہنوں سے بھی کہہ دوں، یہ بچے جو ہیں کسی چیز سے ان کو اگر روکنا ہو نا تو صرف روکو نہیں، وہ چوائس چاہتا ہے. اس کے انسان ہونے کی شرط یہ ہے کہ دو راستے اس کے سامنے کھلے ہوں اور وہ اپنے اختیار سے ایک راستہ اختیار کرے. جسے آپ تربیت کہتے ہیں وہ تربیت نہیں ہوتی، سپریشن ہوتی ہے، ریپریشن ہوتی ہے. اس کے اندر کا تقاضا ہوتا ہے متبادل راستہ اس کے سامنے کھلا ہونا چاہیے. غلط بات سے روکتے ہیں تو دوسری چیز اس کو دیجیے سامنے. ایک کھلونا اگر مضر ہے اس کے لیے اور چاہتے ہیں کہ وہ نہ کھیلے، دوسرا کھلونا دیجیے اس کو جو صحت مند ہو. اس کو اگر آپ نے چھین لیا اور دوسرا نہ دیا تو وہ دوسرا اپنی مرضی سے پھر تفریق کر لے گا، اور وہیں تو تمہیں مصیبت پڑتی ہے. اور عزیزان من، بچے کی بات نہیں ہے، آخر تک انسان کی انسانیت کو برقرار رکھنا ہے تو اس کے سامنے بلائنڈ ایلی نہ لائیے، بند گلی نہ لائیے اس کے سامنے کہ آگے اس کو راستہ نظر نہ آئے، سرکشی اختیار کر لے گا. اس کو تو انسان ہونے کا تقاضا یہ ہے کہ اس کے سامنے دو راستے کھلے ہوں اور اپنے چوائس سے وہ ایک اختیار کرے راستہ. بھائی یہ بتا دو کہ بھائی اس میں یہ نقصان ہوگا، یہ تباہی ہوگی، اس میں خیریت رہے گی، راستے دو رکھو. قومیں جب سرکشی پہ اترتی ہیں جس طرح سے میں نے بچے کے متعلق کہا ہے، وہ اس وقت اترتی ہیں جب چوائس ان کے سامنے نہیں رہتی. اسی کو استبداد کہتے ہیں. اب ہیلدی چوائس، یہ اب بات رہ گئی کرنے کی آپ کے یہاں. ایسی تعلیم و تربیت کیجئے کہ وہ چنے تو اپنی مرضی سے چنے، خیر کرا سکے. یہ بڑی بنیادی چیز ہے. میں اپنی بیٹیوں بہنوں سے پھر کہوں گا، اس کو ذہن میں رکھیے گا بچوں کی تربیت کے لیے، اور ڈر تو کبھی نہ ان کو ڈالیے. یہ اندر والی چیز جو ہے، یا تو پھر جو چوائس کی بات ہے اس کے اندر اس کو مار ہی دیں گے آپ، ختم کر کے رکھ دیں گے تو وہ انسانیت کی صفحہ سے تو گر گئے،
اور اگر وہ زندہ رہی ہے اور آپ نے اس کو خیر کا متبادل راستہ نہیں بتایا تو پھر وہ جو راستہ جی میں آئے گا اختیار کر لے گا, جو شر کے راستے اختیار کرے. یہ جتنے شر کے راستے اختیار کیے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں نا بڑے چلڈرن سائیکالوجی میں, آپ ان کو اگر دیکھیں ہمارے یہاں تو تحقیق ہی نہیں ہوتی, تحقیق کیجیے گا سائیکولوجیکلی نظر آ جائے گا کہ بچپن میں ان کے سامنے خیر کے متبادل راستے نہیں رکھے گئے. آپ نے دیکھا کتنی اہم بات آئی, بات کہاں پہنچ رہی ہے, ذالک الدین القیم ذہن میں رکھیے گا. یہ اب دین القیم بتا رہا ہے ذالک, یہ ہے دین قیم. سنیے اس کے متعلق کہا, انسان کو دیے گئے ہیں اختیار و ارادہ, وہی جو حیوانی جبلتیں ہیں انسٹنکٹس ہیں وہ اس کے اندر ہیں, ان انسٹنکٹس کو استعمال کرنے کا ایکسرسائز کرنے کے لیے دو راستے دے دیے ہیں. حیوان کے سامنے ایک ہی راستہ, اس کے سامنے دو راستے دیے ہیں, انہی کو جذبات کہتے ہیں. عجیب بات ہے ان عربوں کے ہاں اس کے لیے لفظ جو انہوں نے چنا ہے, کیا قوم تھی یہ, ہوا کا لفظ ہے وہ, جمع احوا جس کو کہتے ہیں, اس کے معنی ہوتے ہیں پہاڑ کی چوٹی سے پتھر کو آپ تھامے رکھیں تو وہ وہاں قائم رہتا ہے, اور اگر اس کو چھوڑ دیا جائے تو وہ جس تیزی سے نیچے کو گرتا ہے نا اسے ہوا کہتے ہیں. وہ انسانی جذبات کو جن کو الحال ہی چھوڑ دیا جائے اسے وہ کہتے تھے, وہ پتھر جو پہاڑ کی چوٹی سے چھوڑ دیا جائے وہ اس تیزی سے آتا ہے اور جو کچھ کرتا ہے اپنے ساتھ بھی اور جو سامنے آتا ہے ان کے ساتھ بھی, یہ ہے جس کو آپ جذبات کہتے ہیں اور وہ احوا کہتے ہیں, اور قرآن نے بھی ان کو احوا کہا ہے. کہا کہ پھر کیا ہے, یہ جو جذبات ہیں وہ جو میں نے کہا تھا کہ ہمارے ہاں کا وہ جو مستعار لیا ہوا تصوف ہے اس میں تو پھر آپ کے ہاں نفس کشی ہے نا, خود ہی خدا دل ہے. آج سامان سفردہ کریے, مرنے دو پھر پہلا مریے, عالم کی فضا پوچھو محروم تمنا سے, بیٹھا ہوا دنیا میں اٹھ جائے جو دنیا سے ہڑے میں ہو. بڑے غلط راستے عزیزان ایمان آئے ہوئے آپ, اور اس کے نام تقرب بارگاہ الہی روحانیت کا بلند ترین مقام جو ہے سا. یعنی خدا نے یہ جذبات دیے تو عمدن یہ کہنا ہے نا کہ بڑی زیادتی اور پولکی تم نے بنائے تھے نا, ہم نے بنا کر کے رکھ دیے ہیں اور بنا. چیلنج ہے خدا کو عزیزان ایمان, وہ کیا کہتا ہے, ذالک الدین القیم ذہن میں رکھیے گا, ہم آ رہے ہیں دین قیم کی طرف. ذالک الدین القیم وہ کہتا ہے یہ ہے کہ بل اتبع الذین ظلموا اهواءهم بغیر علم. جذبات کو جس جگہ ظلم کے معنی ہے کہ جس شے کو جس جگہ ہونا چاہیے وہ وہاں نہ ہو کسی اور جگہ ہو, اسی ظلم کہتے ہیں عربی زبان میں. کہتا ہے جذبات جو ہیں یہ تو نہ مارے جا سکتے ہیں نہ مر سکتے ہیں, سوال ہی نہیں, یہ تو رہتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ان کو غلط جگہ رکھتے ہو تو یہ تقریب پیدا کرتے ہیں. غلط جگہ کے معنی یہ ہے کہ ان کو اگر تم اپنی ہی مرضی سے اپنے مفاد کی خاطر کہیں استعمال کرو تو یہ تقریب پیدا کرتے ہیں. جذبات کو خدا کی وحی کے بغیر استعمال کرنا جو ہے یہ ظلم ہے, جذبات کا استعمال ظلم نہیں. بغیر علم دوسری جگہ کہا, دوسری جگہ کہا بغیر علم بغیر حدم میں نہیں, اور یہ علم جو ہے دوسری جگہ اسے العلم کہا ہے.
وہ علم جو خدا کی طرف سے ملتا ہے، یعنی انسانی جذبات کو چوائس تم نے خود اپنا ایکسرسائز کرنا ہے، انتخاب خود کرنا ہے، ہماری طرف سے یہ ہدایت ہے، ایک ڈائریکشن، اور وہ یہ ہے کہ انہیں ہمارے بتائے ہوئے راستے کے مطابق صرف کرو، تو جذبات کی تسکین بھی ہو جائے گی، تخریب بھی نہیں ہوگی. وہاں چوائس نہیں تھا، مجبور تھے وہ خدا کے قانون کے مطابق صرف کرنے کے لیے. یہاں چوائس دینے کے بعد کہا کہ یہ ہے ہمارا قانون، اس کے مطابق صرف کرو گے تو تم پستیوں کی طرف، یہ دیکھیے ہوا کا لفظ، بلندیوں کی طرف جاؤ گے. اور اگر تم نے انہیں تخریب کے لیے اپنی ہی منشا کے مطابق صبر کیا تو یہ ہوا ہو جائیں گے، وہ پتھر ہو جائے گا جو پہاڑ کی چوٹی سے نیچے گرا کرتا ہے. کیا بات! تو اگلی چیز یہ آئی کہ اپنے جذبات کو وہی کے تابع رکھ کے اس کی دی ہوئی ڈائریکشن کے مطابق صرف میں لاؤ. آئیے ایک نظر پھر گن دیں، کیونکہ اب آ گیا زال کبدین ان کے ساتھ. کائنات کی ہر شے خدا کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق چل رہے ہیں. وہ اپنی کسی قوت کو اپنے کسی منشا کے مطابق صرف نہیں کر رہی، خدا کے بتائے ہوئے متعین کردہ پروگرام کی تکمیل کے لیے صرف میں لا رہی. خدا نے اپنے اختیار و اقتدار کو کسی کو ڈیلیگیٹ نہیں کیا، تفویض نہیں کیا، سونپا نہیں ہے. قوت کا، اقتدار کا سر چشمہ خدا کی ذات ہی ہے، کسی کو اس نے شریک نہیں کیا اس کے اندر. تیسری چیز اس میں ہمارے ہاں آ گئی، وہ جذبات جو انسان کو دیے گئے ہیں ان کو صرف کرنا برا نہیں، ان کو وحی کے تابع صرف کرنا چاہیے. یہ اگلی چیز آ گئی. آپ یہ عناصر گنائے آپ نے، اور اب آ جائیے ذالک الدین القیم. دیکھا آپ نے کہ وہ نظام خداوندی جسے آپ کہتے ہیں وہ ہے کیا. اب آ گئے ہم آیت 30. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا. پہلی چیز تو یہ، اپنی تمام توجہات کو مرتکز کرو، قائم کرو، اس میں کسی قسم کی جھول نہ پیدا ہو، لڑکھڑاہٹ نہ پیدا ہو، لرزش خفی تک پیدا نہ ہو، کیونکہ توازن برقرار رکھنے کا نتیجہ یہ ہوگا. فَأَقِمْ وہی ہے کاما کلف، جم کر کھڑے ہو جاؤ، توازن برقرار رکھتے ہوئے مرکوز کرو اپنے آپ کو اس دین کی طرف. حنیفہ کے معنی ہوتا ہے ہر طرف سے اپنی توجہات کو ہٹا کر، اسے ہی توحید کہتے ہیں. ادھر ادھر دیکھنے کی بات نہیں ہے، کائنات کی کوئی شے کسی دوسری طرف نہیں دیکھتی، اس کے لیے جو منظر مقرر ہے اس کے اوپر چلی جاتی ہے. حنیف کے معنی یہ، دین حنیف، کسی دوسری طرف نگاہ نہ اٹھے، صرف اس کی طرف دیکھتے، مرکوز کرو اپنے آپ کو. اب یہاں آئی وہ آیت جناب جس سے وہ غلط مفہوم، وہ تمام جو پچھلی دفعہ کا، فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. یہ بتایا تھا نا دین قیم کے اجزاء سارے، میں نے عرض کیا تھا کہ عربی زبان میں قرآن کریم میں فطرہ کے معنی ہیں کسی چیز کو پہلی دفعہ پیدا کرنا، فطرت اللہ کے معنی اللہ کی فطرت نہیں، نیچر آف گاڈ نہیں، خدا کی فطرت. تصوری باطل ہے، فطرت اللہ کے معنی ہے خدا کا قانون تخلیق. کہا خدا کا قانون تخلیق جو اس ساری کائنات میں کار فرما ہے، فطر الناس علیہا، انسانوں کو بھی اسی کے مطابق پیدا ہم نے کیا ہے. یہ کوئی علیحدہ چرج مخلوق نہیں ہے کہ اس کے لیے کچھ اور قوانین ہیں.
خدا کا قانون تخلیق وہ جو پیچھے سے دین القیم چلا آ رہا ہے، فطر الناس علیہ، اسی کے مطابق ان کو پیدا کیا ہے. لا تبدیل علی خلق اللہ، اس کے لیے ہم نے تبدیلی نہیں دی اپنی قانون تخلیق کے اندر کہ اس کے لیے الگ نظام کوئی ہو، وہی نظام جو باقی کائنات کے لیے ہے. اور فرمایا آپ نے عزیزہ نعمان، یہ فطرت اللہ اللہ کی فطر الناس علیہا جو ہے اس کا مفہوم کیا نہیں، اور کیا کچھ بات سے کیا بتنگڑ بنایا گیا، ہمارے مفہوم لیا کیا جا رہا ہے. اللہ کی فطرت جس کے مطابق انسان کی فطرت وجود میں آئی، فطرت نیچر نظام فطرت نہیں، اس دین اور اسلام دین فطرت، یہ سارا کچھ فطرت کے یہ معنی نہ عربی زبان میں ہے نہ قرآن کریم میں ہے. خدا کا اوپر سے چلی آ رہی ہے ساری بات کہ ساری کائنات کو ہم نے اس طرح سے ان قوانین کے تابع اس نظام کے تابع پیدا کیا ہوا ہے. یہ ہے فطرت اللہ، فطر الناس علیہا، انسانوں کے لیے بھی یہی قانون تخلیق ہے. لا تخلیق لا تبدیل لخلق اللہ، اس کے لیے کوئی الگ قانون نہیں ہے، وہی قانون. ذالک الدین القیم، اب آ گئی بات، یہ ہے دین قیم. عزیزہ نعمان، اب آپ کو بھی معلوم ہو گیا نا، جب دیکھنا ہو کہ نظام خداوندی دین خداوندی کیا ہے، اسلام کیا ہے، تو یہ ہیں 10 آیتیں جو اس سورہ روم کی، یہ دیکھیے اس کو کہا الدین القیم. اور جہاں بھی الدین آئے گا آپ دیکھیں گے وہ انہی عناصر کا مجموعہ ہوگا یا ان میں سے ہی کوئی نہ کوئی عنصر ہوتا. اس کا انداز یہ ہے قرآن کا کہ کہیں وہ ایک چیز بیان کرتا ہے، کہیں دوسری چیز بیان کرتا ہے، کہیں کوئی اور بیان، کہیں جامعہ طور پہ ان کو لے آتا ہے. وہ بکھری ہوئی پتیاں ہوتی ہیں، یہ اس کا گلدستہ ہوتا. ذالک الدین القیم، یہ ہے دین قیم. سارے جھگڑے اٹھ رہے ہیں، یہ ہے اسلام، وہ دوسرا کہتا ہے یہ ہے اسلام، وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں وہ جو وہ ہاتھ سینے پہ باندھنا ہے یہ ہے اسلام، وہ کہتا ہے کہ زیر ناف باندھنا ہے یہ ہے اسلام، وہ یہ کہتا ہے کانوں تک اٹھانا ہے یہ ہے اسلام، دوسرا کہتا ہے کہ نہیں اٹھانا ہے یہ ہے اسلام. چلا ہوا یہ ہے اسلام اور وہ ہے اسلام، یہ بھی اسلام ہے وہ بھی اسلام. اندازہ لگائیے، ذالک الدین، وہ تو اب دین ہے، دو ہو ہی نہیں سکتا. فطرت میں کہیں دو نظام ایک ناؤ کے لیے بات ہی دیکھ لیجیے، ابھی میں عرض کرتا ہوں کیا کہا اس نے. ذالک الدین القیم ولکن اکثر الناس لا یعلمون، یہ علم کی بات ہے، تقلید اور جہالت کی بات نہیں ہے. انسانوں کی اکثریت جو ہے ابھی تک آنکھیں بند کیے ہوئے تقلید کی روش کے اوپر چلے جاتی ہے، اور یہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں یہ تو علم کی بات ہے. علم کے بغیر تو ایمان آ ہی نہیں سکتا، ایمان الدین سمجھ میں نہیں آ سکتا جب تک کہ علم کی بارگاہ سے اس کی سند نہ لی جائے. اور پھر علم بھی اس کے ساتھ انسانی علم تو علم ہی کہلائے گا، وہ العلم ہوگا جو وہی خداوندی نے عطا کیا ہے. لا یعلمون میں دونوں علم آ جاتے ہیں. کہا اب یہ بتائیے، انسان کو اسی کے مطابق پیدا کیا، کیا لفظ منیبین الیہ، یہاں کہا تھا کہ حنیف ہے، ہر طرف سے توجہ ہٹا دیجیے. تو یہ تو صرف نیگیٹو ایسپیکٹ ہوا نا، ہر طرف سے توجہ ہٹا لینا. پازیٹو بھی تو کوئی چیز ہونی چاہیے، منیبین علیہ، اور توجہ کو اس کے بتائے ہوئے نصب العین کی طرف منسوب مرکوز کر دینا، یہ الا اللہ آ گیا. پہلی چیز تو لا الہ تھی، یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں، یہ حنیفہ کی منزلیں آ رہی ہیں نا. وہ جہاں اس نے کہا تھا
حنیفہ کا لفظ، انی وجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین. یہ تھا نا اعلان ابراہیم، مجھے سے حنیف کہتے ہیں آپ. ہر چیز کو کاٹتا ہوا چلا جا رہا، لا الہ لا الہ، یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں یہ بھی نہیں. پھر منیبین علیہ الا اللہ، اس کی طرف مرکوز کیے، جو نصب العین، جو منزل، جو راستہ اس نے مقرر کیا ہے، یہ الدین جو ہے اس کی طرف خالص، اس کی طرف توجہ دیے. ٹھیک ہے، چوائس ہیں تمہارے لیے اس کائنات کے اندر، یہ سیر چمن کے لیے ہے، زندگی کے مختلف راستے، مختلف گوشے، مختلف اطناف، سب میں جاؤ، لیکن تمہاری نگاہوں سے وہ منزل نہ اوجل ہو جائے، وہ نصب العین نہ اوجل ہو جائے. کیا بات ہے اقبال کی، کیا کیسے کہہ جاتا ہے امت کے متعلق یہ کہتا ہے. انابت جسے کہتے ہیں، انابت اللہ، اس کے معنی یہ ہوتا ہے کہ نگاہ کے ساتھ گم کردہ انسانوں کے لیے ہی کہا ہے اس نے، یہ راستہ اپنا گم نہیں کرتے کبھی. اس تشبیہ کے متحد اس نے اس امت کے متعلق کہا کہ پرت در وسط گردوں یگانا، وسط گرد اس سدا اس سماوی کے اندر اڑتی رہتی ہے یہ امت، اور یگانا یہ بڑی چیز ہے. قرآن نے کہا اس امت کے متعلق انتم العلون، تمہارا ہمسر کوئی نہیں ہو سکتا. اسی لیے اقبال نے کہا ان کے متعلق امت بالائے ہر بالا ترے، جتنی بلندی پہ بھی کوئی ہے یہ اس سے بھی بالا ہے. آلون خود سیگا جو ہے یہ آلون کا، وہ یہ بتاتا ہے سب سے اوپر، بالائے ہر بالا ترے. اور آگے وہ کہتا ہے غیرت او برنا تابد ہم سرے، یہ کہ کوئی اس سے اونچے نکل جائے وہ تو سوال ہی نہیں ہے، اس کی غیرت تو اسے بھی برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی اس کے متوازن ہم دوش بھی چلے، کیونکہ یہ آلون ہے. نگاہے او پرت در وسط گردوں جگانا، یہ جگانا اس لیے پڑا ہے، وسط گردوں کے اندر وہ سینکڑوں ہزاروں میل، لیکن نگاہے او بشاخ آشیانا، اپنی نگاہ آشیانے کی شاخ پہ ہمیشہ رکھتی اور کبھی نہیں بھولتا، کوئی پرندہ نہیں بھولتا. منیبین الیہ، ایک تشبیہ ہمارے یہاں کے ایک بہت پرانے شاعر نے بھی دی ہے، وہ خیر ایسی جامع نہیں جیسی یہ ہے. ہم کیوں پرکاریم پائے در شریعت مستقیم، ہماری مثال تو پرکار کی ہے، ایک قدم تو ہم نقطے پہ شریعت کے اوپر جم کے رکھتے ہیں، پائے دیگر سیر ہفتاد و دملت کر دائم، اور دوسرا پاؤں جو ہے پرکار کا اس سے ہم افتاد و دملت کی سیر کرتے ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تشبیہ ناقص ہے، پرکار کا دوسرا پاؤں بھی جو ہوتا ہے وہ محدود دائرے کے اندر رہتا ہے، چوائس نہیں اس کو ہوتی.
یہ زیادہ موضوع ہے منیبین علیہ کے متعلق کہ چوائس اتنا ہوتا ہے کہ جلدے سوانی کے اندر جدھر جی جائے نکل جائے پرندہ. شرط ایک ہی ہے, نگاہ او بشاخ آشمانہ, اسے نہ بھولے. منیبین علیہ وتقو ہو, اس کی نگہداشت رکھو اس بات کی کہ جہاں جی چاہے چلو پھرو. لیکن یہ شاخ آشیانہ, یہ نصب العین, یہ تمہاری نگاہوں سے اجلنا ہونے پائے. وہ تقو ہو کے معنی یہ, اس کے لیے کیا بات کہی ہے, واقیم الصلاۃ, صلاۃ یہ بن گئی نماز. ایک نصب العین اس کی طرف نگاہ حنیفہ کی طرف, کسی دوسری طرف دیکھنا نہیں, کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں, کوئی تفرقہ نہیں, اس کے لیے یہ کہا صلاح. اور آپ کے ہاں جب یہ آئی نماز تو ایک دس ہزار آدمی کا مجمع بیٹھا ہوا ہو ایک جگہ مقرر تقریر کر رہا ہو, نہایت جذب و نماز کے سب سن رہے ہوں, ان میں کوئی اختلاف کچھ نہیں ہوگا. دنیا داری کی باتیں ہیں نا, کوئی اختلاف نہیں. یوں ہی مؤذن کی اذان کی آواز کان میں پڑی, ایک ٹولہ ادھر, ایک ٹولہ ادھر, ایک ٹولہ ادھر, کچھ وہی پنڈال کے اندر, یہ وہابیوں کی طرح نماز, یہ حنفیوں کی طرح نماز, یہ شیعوں کی طرح نماز, یعنی کھڑے کھڑے آپ کو ایک اذان میں اللہ اکبر. اس نے صلات کہا تھا کہ تمہارا تفرقہ نہ رہے, حنیفہ ہو. یہاں کیفیت یہ ہے کہ جب وہ صلات نماز بنی ہے تو ویسے کاروبار کے اندر یا جلسے کے اندر تقریر سنتے وقت کوئی اختلاف کا پتہ نہیں چلتا, ساتھ بیٹھے ہوئے کے متعلق پتہ نہیں ہوتا کہ وہابی ہے, کچھ نہیں پتہ ہوتا. وہاں جو ہی صلات کی آواز کان میں پڑی, ماتھے پہ لکھا ہوا ہوتا ہے وہابی ہے, حنفی ہے, شیعہ ہے, سنی ہے, بریلوی ہے, چل بھائی اپنا. اور پھر سب مدعی الدین القیم, کہا اس نے واقیم الصلاۃ. یہ جو ہے یکسو ہونا, یک نگاہ ہونا, ایک نصب العین کی طرف جانا, ایک منزل کی طرف چلنا, اس کو ایک لفظ سے اس نے یعنی بیان ہی نہیں کر دیا, سمجھا دیا. جس کو بات چلی آ رہی تھی تشبیہ کے اعتبار سے اقبال کے الفاظ میں پرندوں, بات چلی آ رہی تھی کائنات کی اشیاء کی, اور اس کے بعد اس نے کہا یہ ہے حکیم الصلاۃ, یعنی ذالک الدین القیم جو ہے اس کو سمجھاتا چلا آ رہا ہے. عزیزہ نعمان بڑی اور طلب چیز ہے, الدین القیم کو سمجھا رہا ہے نا وہ, اور سمجھاتے سمجھاتے درمیان میں حکیم الصلاۃ لے آیا ہے. اس سے پہلے جتنی مثالیں اس نے دی ہیں کائنات کی اشیاء کی دی ہیں, ہم نے دیکھا ہے کہ آخر میں ہم پرندوں تک بھی آ پہنچے ہیں. 24/41 الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات, یسبح له, تسبیح. تسبیح اور نماز ہی دو چیزیں ہیں, یہ یہاں تسبیح کا لفظ ہے, اس کو چھوڑ دیجیے. سبحا کے معنی ہوتا ہے اپنی منزل یا متعین پروگرام کی طرف پوری توانائی کے ساتھ بھاگ کے جانا, جیسے گھوڑا سرپٹ دوڑتا ہے یا جیسے تیراک وہ تیراکی جو پورا ہاتھ یوں کر کے ماری جاتی ہے, اسے کہتے ہیں عربی زبان میں تسبیح. کائنات کی ہر شے اس منزل تک پہنچنے کے لیے جو اس کے لیے متعین ہے پوری توانائیاں صرف کرتی ہے اور اس میں جذب رہتی ہے. آگے بات ہے کلن, کلن کائنات کی ہر شے, قد علما جانتی ہے اچھی طرح سے کس چیز کو, صلات ہو, اپنی صلات کو جانتی ہے. آپ بات سمجھ میں آئی
کہ یہ پیچھے سے بیان کرتے ہوئے منیبین علیہ وتقوہ واقیم الصلاۃ جیسے کیا کہاں کہا اس نے اس نے کہا کائنات کی باتیں ہم کر رہے تھے ساری بات اب دین القیم کی تو ہم نے ان کی مثالوں سے سمجھائی ہے تمہیں اور ان کی کیفیت یہ ہے کہ کل قد علم صلاته وتسبیحه ان میں سے ہر شے اپنی صلاۃ کو جانتی ہے صلاۃ کے معنی ہوتے ہیں کسی کے پیچھے اس طرح سے چلنا کہ اس میں اور اس کے درمیان میں فاصلہ نہ رہے لیکن یہ اس سے آگے نہ بڑھ سکے اتباع اس قسم کا کہ درمیان میں فصل نہ رہے احتیاط یہ اس کے بعد وتقو احتیاط یہ کہ اس سے آگے نہیں نکل سکتا اسے صلات کہتے ہیں عربی زبان میں ریس کورس کو مسلح کہتے ہیں ہاں مسلح تو آڈا جڑا ہوں گا یہی کہتے ہیں اس طرح سے ریس کورس میں جو گھوڑا دوسرے نمبر کے اوپر جا رہا ہوتا ہے اسے مسلح کہتے ہیں وہ زبان اے ساڈے لاہور یہ تو نہیں جانتے آگے یہ ملتان اور وہ ڈھنگ کے لوگ تو جانتے ہیں مسلی کنو کہنے میں کیا بات ہے اس قوم کی کوئی ٹھیک ہی نہ رکھا ہے نظر آنا مسلی انہوں کہنے ہیں کل پرسوں ان دوست سے بات ہو رہی تھی دعا دو لفظ ہیں ان کے لیے ایک لفظ ان کے لیے جی آپ پوچھ ہیں جی جی ہاں ادھر جو ہے این ڈبلیو ایف کی طرف اس کو شیخ کہتے ہیں یہی جو خاص روگ ہوتے ہیں نا اس کو شیخ کہتے ہیں ادھر مسلی بھی کہتے ہیں ایک دوسرا لفظ بھی ہے ان کے لیے دیندار ان علاقوں کے لوگ جانتے ہیں یہ وہ ایک قوم بن گئی ہے مسلیاں بھی بھی تو دیندار بھی بھی دیندار چوڑے چمار ہوں وہ جدو مسلمان ہو جانے نا تو یہ اپنے چیز نہیں نہ رلا ہاں جی باہر آ وتقوا واقیموا الصلاۃ اقیم الصلاۃ کہاں آیا وہ الدین القیم جو کائنات کی تہنائیوں میں کار فرما ہے وہ الصلات کی بنیادوں کے اوپر استوار ہے عظیم الصلات اور تشریح کر دی اگلے لفظ میں ولا تکونوا من المشرکین عظیم الصلات مشرکین میں سے نہ ہو جائے قوم نے گھر سے اس کا ترجمہ کیا بت پرست تو سیدھی سی بات ہے بت پرستی تو ہم کرتے نہیں اگرچہ جیسا کہ میں کہا کرتا ہوں وہ تو پھر بھی کسی بیٹھے ہوئے کھڑے بت کی پرستش کرتے تھے ہم تو لیٹے ہوئے تو بتوں کی پرستش کرتے ان میں تو پھر بھی سامنے کوئی شکل وکل بنائی ہوئی ہوتی تھی یہاں تو وہ چونے گاج کی قبریں ہی صرف ہوتی لیکن خبریں انہوں نے شرم آتی ہے ڈھام دیتے ہیں ان کو بڑے خوبصورت لباسوں سے ننگی قبروں کو پوچھو تو نا جی ننگے جھجر صاحب کا ننگا ہو جائے گا کتنے چادر پودے جانے ملا تو من المشرکین اقیم الصلاۃ کائنات میں کوئی شے مشرک نہیں ہے عزیزان حنیفہ ایک کا قانون اس کا اتباع اس طرح اتباع کہ حنیفہ ہے نظر ادھر ادھر نہ اٹھے اور اس کے بعد یہ ہے کہ اس طرح اتباع کیا جائے کہ اس میں اور اس میں فاصلہ کوئی نہ ہو اسی راستے کے اوپر چلتا ہوا چلا جائے شرک کی گنجائش کہاں ہے آپ کو معلوم ہے شرک کہتے ہیں کس کو یہ ایک مملکت ہے اس مملکت کا ایک قانون ہے
ایک تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے اس قانون کی کبھی خلاف ورزی ہو جائے، اسے جرم کہتے ہیں، اس کی ایک سزا ہو. لیکن اگر آپ یہاں یہ کہیں کہ جی نہیں، میں اس مملکت میں رہتے ہوئے آپ کے قانون کا اتباع نہیں کروں گا، میں افغانستان کے قانون کا اتباع کروں گا، آج کی اصطلاح میں اسے بغاوت کہتے ہیں، قرآن کی اصطلاح میں اسے شرک کہتے ہیں. کائنات کی کوئی شے مشرک نہیں ہے، وہ نہ اپنے بنائے ہوئے کسی قانون کے تابع چلتی ہے، نہ یہ ہے اس کے ہاں کہ خدا کے قانون کو چھوڑ کے کسی اور خدا کے قانون کے اوپر وہ چلنا شروع کر دے. وہ موحد ہے، وہ توحید پہ ہے. دیکھ لیجئے آپ کائنات کی مثالوں سے ذالک الدین القیم کہاں لیے آ رہا ہے ہمیں. ولا تكونوا من المشركين، وہ تو خدا علیم ہے، ہمارے سینے کے رازوں تک واقف. ہمارے سے مراد ہے قیامت تک آنے والے انسانوں کے. اسے پتا تھا کہ انہوں نے اس طرح سے فریب نفس میں مبتلا ہو جانا ہے کہ مشرک کے معنی انہوں نے بت پرست کر لینا ہے. وہ چھوڑتا نہیں. کہا بتائیں تمہیں مشرکین کون ہوتے ہیں، جو کہا گیا کہ یاد رکھو مشرکین میں سے نہ ہو جانا، یعنی من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعاً، یعنی امت واحدہ جو ہے یہ ہے دین قیم، ان میں فرقے نہ پیدا کر دینا. اندازہ لگا مشرک کے مشرکین کا کی تشریح ساتھ اسی میں مشرکین من الذین، فل سٹاپ بھی نہیں ہے وہاں، یعنی ان میں سے نہ ہو جانا کہ جنہوں نے فرقے پیدا کر دی. عزیز احمد سنو تو صحیح یہ قرآن کیا پیدا کر دیے، وکانو شیئن، خود ایک فرقے کا آپ بھی بن گئے. ساری امت فرقوں میں بٹی ہوئی ہے نا آپ نے. یہ من المشرکین قرآن نے کہا ہے. یہ کبھی یہ آیت آپ کے سامنے نہیں انہوں نے پڑھی ہو. پڑھتے ہیں تو کہتے ہیں جی یہ یہودیوں کے متعلق ہے. ٹھیک ہے، یہ عیسائیوں کے متعلق. وہ تمہارے متعلق کیا ہے کہ جی وہ جو جنت کے وعدے ہیں نا وہ ساڈے لیے آ گئے. من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعاً، کائنات میں کوئی فرقے نہیں، بکریوں میں کوئی فرقہ نہیں ہے کہ ایک فرقہ گھاس کھائے دوسرا گوشت کھائے. مرغی کے بچوں میں کوئی فرقہ نہیں ہوتا کہ چند ایک پانی میں چلے جائے، چند خشکی کی طرف چلے جائے. شیروں جتنی قوت رکھنے والوں میں بھی فرقہ نہیں ہوتا ایک ناؤ کے اندر، امت واحدہ ہوتی ہے. اس لیے کہ وہ ایک کے قانون پہ چلتے ہیں. یہ جسے آپ فرقہ کہتے ہیں، ان میں سے کسی فرقے کے کسی عقیدے یا مسلک کو لے لیجئے اور اس کی سند پوچھئے، کسی نہ کسی شخصیت کے اوپر جا کے رک جائے گی. یہ باقی فرقے جو ہیں وہ تو بہرحال فقہ کے اوپر ہوتے ہیں. فقہ تو ہوتی ہی انسانوں کی بنائی ہوئی ہے، وہ تو کہتے ہی ہے امام ابو حنیفہ کی فقہ، امام مالک کی فقہ، امام احمد بن حنبل کی فقہ، امام شافعی کی فقہ، یعنی وہ تو سیدھی سی بات ہے. یہ جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بہرحال سنت رسول اللہ کے متبع ہیں، اہل حدیث وغیرہ جو لوگ کہتے ہیں، امام بخاری کی فقہ، وہ بھی اس سے آگے نہیں جاتے، جا سکتے ہی نہیں ہے.
آخر میں تو توحید کے لیے تو قرآن تک ہے. کوئی اپنے کسی عقیدے اور کسی مسئلے کے لیے قرآن کی سند نہیں لاتا. یوں ہی آپ قرآن کی سند آپ نے پیدا کی, آپ منکر حدیث ہو گئے, کافر ہو گئے, خارج دار اسلام سے خارج ہو گئے. قرآن کا نام لینا آج کفر ہے, اس لیے کہ یہ شرک کو مٹاتا ہے. من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا, پھر گروہ میں بٹ گیا. عزیزہ نے من سوچئے تو صحیح کہ یہ جو تھا ذالک الدین القیم, کوئی بھی آپ کو آج ملتا ہے. یہ جو خدا کے دین کے مدعی ہونے کے بعد انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین کے اوپر چلتے ہیں, یہ کبھی دین قیم ہو سکتا ہے؟ ایک سے زیادہ فرقے وہ کیوں ہیں؟ یعنی فرقے تو خیر ایک سے زیادہ کیا, امت واحدہ میں فرقے کیوں ہیں؟ مختلف انسانوں کے قوانین پہ چل رہے ہیں. عزیزان من بغاوت ہے یہ مملکت خداوندی میں. خدا کی مملکت میں خدا کے اللہ رحم انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین کے تابع بدر کر فرقوں میں بڑھ جانا, شرک کا لفظ چھوڑ دیجئے, بغاوت ہے خدا کے خلاف. یہ تمہیں ہم حق میں مطلق نہیں مانتے, ہم خدا امام کو مانتے ہیں. اللہ رحم کہہ رہا ہے, بغاوت ہے یہ. شرک کے معنی بغاوت کے ہیں. فرقوا دینہم وکانوا شیعا, اور خود بھی پھر ایک گروہ بن گئے. کہا کہ پھر یہ کیسے ہوتا ہے کہ مختلف عقائد, مختلف مسالک, کیوں نہیں کچھ تجسس پیدا ہوتا کہ دیکھنے پرکھ کے کہ کون سا ٹھیک ہے کون سا غلط ہے. کہا نفسیاتی کیفیت انسان کی ایسی ہے کہ جب یہ کسی ایک مسلک کو عقیدے کو اختیار کر لیتا ہے تو پھر کلو حزب بما لدیہم فرحون, تو ہر ایک اس میں مگن ہو جاتا ہے کہ ہم جس مسئلے کے اوپر ہیں یہی ایک سچا ہے, باقی جھوٹے ہیں, اور ہر ایک یہی سمجھتا ہے. یہ جو بما لدیہم فرحون ہے, یہ ہے بنیاد اس سارے فرقوں کے مستحکم رہنے کی, کہ یہ ٹوٹنے نہیں پاتے. اگر کبھی یہ تجسس پیدا ہو جائے نا کہ بھئی ٹھیک ہے سر دست یہ جو ہے اس پہ تو میں پابند رہتا ہوں, چلو کوئی دیکھ تو لوں, تحقیق تو کر لوں کہ یہ ٹھیک ہے یا کوئی دوسرا بھی ٹھیک ہے, کبھی یہ تجسس پیدا ہو جائے تو امکان ہو سکتا ہے انسان دیکھ لے کسی دوسرے کو بھی اور وہ زیادہ سچا ہے, اس طرف آ جائے. یا یہ دیکھے کہ نہیں صاحب یہ تو فرقوں کی تفریق, ان کی طرف نسبت, یہ پورے کا پورا شرک ہے, تو پھر اس پہ آئے کہ نہیں صاحب بغیر فرقے کے امت واحدہ کی زندگی بسر کرنا یہ دین قیم ہے. ہو سکتا ہے کہ اس پہ پہنچ جائے انسان. پھر میں کو بھی اس پہ لے آؤں گا. یہ جو فقیر آپ کے سامنے کھڑا ہے یہ اسی راستے سے پہنچا ہوا ہے, یہاں میرا تعلق کسی فرقے سے نہیں, میرا اپنا کوئی فرقہ نہیں, لیکن چونکہ ان کے ذہن میں یہ بات آ ہی نہیں سکتی تھی اس لیے آپ نے ایک فرقہ پرویزی بھی سنا ہوگا. یہ وہ فرقہ پرویزی کا تو کائنات یہاں کوئی نہ دنیا میں وجود نہیں, فرقہ پروازی ہے, اڑائی ہوئی بات ہے اصل میں. یہ اندازہ لگائیے وہ شخص جن کی عمر گزر گئی یہی کہتے ہوئے کہ دین میں تفرقہ شرک ہے, تو وہ فرقہ پیدا کر دے گا. پھر عزیز نے من کپ کپا دینے والی بات ہے, یاد رکھیے گا. فرقے کی طرف نسبت جو ہے یہ بغاوت ہے خدا کے خلاف. اگر آپ میں
یا مجھ میں بھی یہ توفیق تو نہیں کہ ہم ایک ایسا معاشرہ مملکت ایسی قائم کر لیں کہ جس میں فرقے کا وجود نہ ہو، دین حنیف ہو، منیبینا علیہ ہو، متقو ہو، اقیم الصلاۃ ہو، امت واحدہ ہو. اگر اتنا اقتدار اور وسعت نہیں ہے تو کم از کم اتنا تو ہو کہ اپنی ذات تک تو یہ کہے کہ میں اس شرک سے مبرا ہوں. اتنا تو کر لیجئے عزیزان. سوال تو یہاں یہ ہوتا ہے نا، کہاں ہے جی آپ؟ جی الحمدللہ جی میں مسلمان ہوں. جی وہ نہیں جی، وہ کہڑے مسلمان جی؟ جی سنی مسلمان. وہ نہیں بھائی، گل صاف نہیں ہوئی. کیڑا سنی مسلمان؟ کہ جی وہ اہل فقہ مسلمان ہو. اہل فقہ بھائی، وہ فقہ تو چار ہے نا، وہ کیڑی فقہ کا مسلمان؟ کہ جی وہ فقہ ہنسی کا مسلمان. وہ فقہ ہنسی بھی تو دو ہے گئے نا، دیوبندی یا بریلیو پیڑا کر کے رک بھی جا. لیکن عزیزہ نے مان، رکتا تو ہے انسان توحید کے اوپر، کہ دوسرا نام آتا ہے تو شرک ہوتا ہے، اور جب شرک میں آپ آ جائیں تو پھر تو ہزاروں معبود آپ کے ہوتے ہیں. پھر نہیں رکتا آدمی کسی جگہ. جب شرکی اختیار کر لیا تو پھر چل سو چل والی بات ہوتی ہے. وہ ٹھیک ہے، کلو حزب بما لدیہم فرحون. یہ ہے راز اس کا کہ تجسس، تحقیق، تنقید کا مادہ نہیں ابھرتا. اور عزیزان من، پھر میں زندگی کے آخری دن ہیں، یہ چیزیں جو کہہ دینے کی ہیں اپنا ذاتی تجربہ. صرف ایک چیز ہے، یہ معلوم نہیں میں اس کی توجیہ تو نہیں کیا بیان کر سکتا کہ کیسے تھی بہرحال. صرف یہ ایک تحقیق اور تجسس کی بات تھی اندر میرے جو مجھے اس مقام تک لے آئی، ورنہ ٹھیٹھ قدامت پرست گھرانے کے اندر پیدا ہوا تھا. حنفی المسلک متشدد شریعت پر، حنفی کے فکر اور طریقت میں تصوف کے اندر وحدت وجود چشتیہ خاندان کا ڈوبا ہوئے اس کے اندر. یہ تھی گھرانہ میرا، یہ تھے وہ میرے دادا علیہ الرحمہ جن کے آغوش میں میری تعلیم و تربیت ہوئی. یہ ہے میری عمر کا آدھا حصہ جو اس طرح سے گزرا. یہ چیز جو تھی فطرت کی دایا، فطرت کی عطا کردہ تھی. ذہن رسا بھی تھا، زبان بھی تھی، قلم بھی تھی. اس زمانے کے مناظرے جو تھے وہاں بٹالہ، ہمارا شہر جو تھا بڑا مذہبی شہر واقع ہوا تھا، تو ہر فرقہ بھی تھا، ہر مذہب بھی وہاں ہوتا. عجیب قسم کا وہ شہر تھا. اور قادیان کے لیے تو وہ کہا کہتے تھے یہ جدہ ہے. وہ جدہ اس لیے تھا کہ اس زمانے میں ریل قادیان نہیں جایا کرتی تھی، بٹالہ ہی ٹرمینیشن. اور ہماری کیفیت یہ تھی کہ اسکول سے چھٹی ملی، بستے بستے ہم نے ادھر رکھے، اور گیس اسٹیشن پہ ایک ہی گاڑی آیا کرتی تھی، ہمیں پتا تھا کب آتی. جب بھی اس میں سے یہ اترے شکل سے پتا چل جاتا کہ مر گئی. اور ہم کرامن کاتبین کی طرح دائیں بائیں اس کے ساتھ. وہاں سے جو تانگا یا ککا ملتا تھا قادیان کے لیے جس مقام پہ، وہ قریباً ایک میل کا فاصلہ ہوتا تھا. مجبوراً ان کو پیدل چلنا پڑتا تھا، اور وہ چل رہے ہیں، ہم ساتھ لگے ہوئے ہیں. مناظرے کی کیفیت یہ تھی. تاب خانہ بباعد رسید قادیان میں جا کے ہم جلسے کیا کرتے تھے. ہم نے بنائی تھی وہ انجمن جو قادیان میں جا کے جلسے کیا کرتی تھی ختم نبوت کے خلاف. یعنی مناظر کیوں کے ساتھ مناظرہ، وہابیوں کے ساتھ مناظرہ، دوسرے مسلک کے ساتھ مناظرہ. عیسائی آریہ تو چھوڑ ہی دیجیے، یہ کہتی ہے. تو اس طرح سے جو شخص ڈوبا ہوا ہو مذہب پرستی کے تشدد کے اندر، یہ پتہ نہیں میں کیا کروں گا، کوئی تفریح خداوندی یہ کہنا پڑ. اس میں سے نکل آنا، صرف ایک چیز تھی جو میں کہہ سکتا ہوں کہ کیا چیز تھی. یہ ایک تنقید کا مادہ تھا کہ جب تک میں خود مطمئن نہ ہو جاؤں میں اسے تسلیم نہیں کر سکتا. وہ ابتدائی دور جو تھا اس میں تو بہرحال ان کا سایہ سر پہ تھا، دادا کا، ان سب کا. زبان پہ نہیں لاتا تھا، اندر یہ تھی. لیکن ایک ہی چیز ہے یاد رکھیے، تنقید کا مادہ، تجسس کا مادہ.
اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے اس چیز سے تو اسے مرنے نہ دیجئے، اسے زندہ رکھیے، اجاگر کیجئے اور آگے بڑھائیے. لیکن اس کے لیے پھر آگے چل کے کوئی ایک لنگر ہونا چاہیے نا اس کشتی کے لیے. اس نے کہا ہے کلو حزب بما لدیہم فرحون، جو بھی ان کے پاس ہے اس پہ وہ مطمئن ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. اب اس کے پاس یہ ہے، اس کے پاس یہ ہے، اس کے پاس یہ ہے، یہ معلوم کیسے ہو کہ ان میں سے کون سی چیز سچی ہے اور کون سی غلط ہے؟ ہر ایک تو اپنے آپ کو سچا کہتا ہے. مناظروں سے یہ ہزار برس سے بات طے نہیں ہو سکتی عزیزان ایمان، مناظروں سے یہ طے نہیں ہو سکا کہ رمضان میں 8 تراویحیں پڑھنی ہیں یا 20 پڑھنی ہیں، گنتی کا حساب ہے. وہ کیوں نہیں طے ہوتا؟ کلو ہزم دماغ لگائے، بڑا اہم ہے دماغ لگائے ہم کرے ہوں، جو بھی ہے اس پہ مگن ہے. پہلی شرط یہ ہے عزیزان من کہ اس میں مگن نہ رہے. قرآن ساری دنیا کو چیلنج دیتا ہے، ہاں تو برہانا کن ان کن تم صادقین، سچے ہو اپنے دعوے میں دلیل لاؤ، میں بھی دلیل پیش کروں گا. یہ ہے عزیزان ایمان، یہ استعمال ادہم فرحون سے نکلنے کی بات. پھر کون سی چیز ہے آپ کے پاس اس کو دلیل آپ کہیں گے؟ یہ برہان ربی جسے آپ کہتے ہیں، یعنی اس کے لیے انسانوں کے پاس جو کچھ ہے وہ تو معیار نہیں ہو سکتا. وہ تو ہر انسان اپنے آپ کو وہ کہتا ہے کہ یہی سچا ہے. انسانوں سے باہر کوئی چیز ہونا چاہیے نا، آبجیکٹو سٹینڈرڈ ہونا چاہیے، خارجی معیار کوئی ہونا چاہیے جس پہ سارے جا کے اپنے اپنے مسئلے کو پرکھیں. بازار میں دکانداروں کے یہ جو بانٹ ہوتے ہیں، وٹے جنہوں کہتے ہیں، ان میں جو فرق پڑتا ہے، آتا ہے وہ انسپیکٹر، وہ آ کے کہتا ہے کہ نہیں یہ غلط ہے، یہ چھوٹا ہے، یہ جھوٹا ہے، کیسے ثابت کرتا ہے؟ اس کے پاس ایک سٹینڈرڈ ویٹ ہوتا ہے، وہ دکانداروں کے بٹوں میں سے نہیں ہوتا، خارج میں ہوتا ہے. وہ اس کے ساتھ تول تول کے ایک ایک بٹے کو بتا دیتا ہے یہ ٹھیک ہے، یہ غلط ہے. یہ وحی کی ضرورت اس لیے ہے کہ انسانی فکر کی جو شے پیدا کی ہوئی ہوگی، وہ جو اس فکر کا خالق ہوگا یا جو اسے مانے گا، وہ اسی کو سچا مانے گا، اور جذباتی چیز ہوگی تنقید نہیں کرے گا. ایک سٹینڈرڈ خارجی آؤٹ سائڈ ہونا چاہیے. یہ جو آبجیکٹو سٹینڈرڈ ہے، وحی کی خصوصیت یہ ہے، ما ينطق عن الهوى، یہ رسول کی فکر کی تخلیق نہیں ہے، منزل من اللہ ہے. یہ ہے ایک سٹینڈرڈ دیا. فرقے مٹنے کا طریقہ ہی ایک ہے کہ سچ اور جھوٹ کے جانچنے، ماپنے، پرکھنے کا معیار جو ہے وہ اپنا اپنا مسلک نہ رکھا جائے، قرآن کو رکھا جائے. جو دھرم کانٹا ہے سچ بولتا ہے، آگے پرکھ لیا جائے. جو اس کے مطابق صحیح نکلتا ہے اسے سچا مانا جائے، جو اس کے خلاف جاتا ہے اسے غلط قرار دے دیا جائے. اور چونکہ اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ مجھ میں کوئی اختلافی بات نہیں ہے، یہ دو متضاد چیزوں کو سچا قرار نہیں دے گا. جسے یہ سچا قرار دے گا وہ واحد ہوتی چلی جائے گی، اور جو اس کے پیرا ہو جائیں گے امت واحدہ بن جائے. سیدھی بات. لیکن جب تک مشرکین میں سے ہم رہیں گے اس طرف آ ہی نہیں سکتے، شرک ہم چھوڑ ہی نہیں سکتے. تو عزیزان ایمان، ذالک الدین القیم، امت واحدہ، ایک امت جس میں کوئی تفرقہ نہیں،
ایک نظریہ زندگی یا نظریات زندگی خدا کے مقرر کردہ جن میں کوئی تفریق اور تفرقہ نہیں، اختلاف نہیں، کوئی فرقہ نہیں، کوئی الگ الگ قوانین نہیں، ایک مملکت خداوندی، اس کے اندر ایک ہی خدا کا قانون، تمام وہاں کے رہنے والے جنہوں نے اس مملکت کو مملکت تسلیم کیا ہے اس قانون کے ماننے والے، اتباع کرنے والے، ایک امت، امت واحدہ، ذالک الدین القیم، اختلاف نہیں عزیزان من کائناتی قانون کے اندر، بڑی چیز جو قرآن نے کہی ہے. سورہ ملک 29 بارے میں 67 67ویں سورت، بڑی اہم. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شئ قدیر، کس طرح سے جناب حضرت آتا ہوا چلا آ رہا ہے اس میں ہے، الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت. بڑا کہہ جاؤ، خدا کی تخلیق جو ہے جس میں خدا کا قانون کار فرما ہے، جاؤ اور اس میں دیکھو، اختلاف تو ایک طرف، تفاوت بھی تمہیں نہیں پایا کہیں نظر آئے گا. اختلاف تو بڑی چیز ہوتی ہے، وہ تو بہین نظر آتا ہے، تفاوت ہوتا ہے، ملتی جلتی ہوئی چیز، وہ ذرا سا اس میں تھوڑا سا فرق. ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت، اور کہا یہ بات نہیں کہ ہم نے کہہ دیا تم نے مان دیا، یوں نہیں اس کا طریقہ. طریقہ اس کا یہ ہے، فرج البصر، اپنی نگاہ کے پرندے کو کاشانہ چشم سے باہر نکال کے پھینکو اس فضا میں، نگاہ سے کہو کہ جاؤ دیکھو، بھالو پرکھو ایک ایک چیز کو. کہا حل ترام ان فطور، اور اس سے پوچھو کہ کہیں تمہیں کوئی سلوٹ بھی نظر آئی ہے اس کے اندر. اختلاف تو بڑی چیز ہوتی، کہیں اس میں سلوٹ بھی نظر آئی ہے؟ کیا تم نے ایسا، بھیجا نگاہ کو باہر، پلٹ کے آئی وہ؟ کہا ہو سکتا ہے کہ ایک دفعہ نگاہ کو یہ دیکھا ہے تم نے، ہو سکتا ہے کہیں غلطی لگ گئی ہو، سمر دل بسرا کر رہا تھا، پھر بھیجو اس کو. دیکھا سچے کی ضرورت کتنی ہوتی، پھر بھیجو اس کو، کر دوبارہ بھیجو اس کو. ینقلب الیک البصر خاصم وہو حسیر، بار بار بھیجو، ہزار بار بھیجو، نگاہ تھک جائے گی، کائنات میں کوئی اختلاف نظر نہیں آئے گا. واماندہ اور درماندہ نگاہ واپس آ جائے گی تھکی ہوئی، لیکن اس میں کوئی اختلاف نظر نہیں آئے گا. ذالک الدین القیم، یہ عزیزان من دین قیم جو قرآن نے دیا تھا، یہ آئے گا تو آپ اس کو اسلام کہہ سکیں گے. یہ نہیں ہے، اگر تفرقہ ہے، اختلاف ہے، فتور ہے، تفاوت ہے، اسلام نہیں، شرک ہے عزیزان من، کھلا ہوا شرک ہے. سورہ الروم کی آیت 32 تک ہم آ گئے، 33 سے آئندہ دیں گے، دو تین